الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. پچھلے کئی ہفتوں سے سورہ بروج میں ذکر کردہ ایک واقعہ کا تذکرہ چل رہا تھا، بلکہ چل رہا ہے. آج انشاءاللہ اسی واقعے کو آگے لے کے چلوں گا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس واقعے، چھوٹا سا واقعہ ہے، اس میں پورا مہینہ لگا دیا آپ نے، تو بھائی اچھا ہے، اس سے جو اسباق مل رہے ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. پورا سال بھی اگر گزر جائے تو بھی کوئی غلط بات نہیں ہے. دیکھنا یہ چاہیے کہ جو اسباق اس سے ہمیں ملے تھے ہم نے اس پر عمل کتنا کیا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پچھلی امتوں میں ایک بادشاہ کا ایک جادوگر تھا. جادوگر نے جب بوڑھا ہو گیا تو اس نے کہا کہ میں اپنا یہ جادو کسی نوجوان کو سکھا دیتا ہوں تاکہ وہ بادشاہ کی خدمت کرے، بادشاہ کے کام آئے، بادشاہ کے پاس بیٹھ کر لوگوں کو الو بنائے، کرتب دکھائے، تو لوگ بادشاہ سے عقیدت کریں، روحانی علاج کرے لوگوں کا. تو نتیجہ یہ نکلا کہ جب یہ نوجوان سیکھنے کے لیے جاتا جادوگر کے پاس تو راستے میں ایک راہب کا گھر تھا. راہب کا گھر تھا یا راہب کی خانقاہ تھی، اصلاحی سینٹر تھا، جو بھی تھا، تو راہب کے پاس بیٹھ کر راہب سے نصیحت کی باتیں سنا کرتا تھا. جادوگر کے پاس جاتا، وہاں سے جادو کی باتیں سنتا. جادو کی باتیں غلط ہوتی ہیں، کچھ غلط کام کروائے جاتے ہیں اور پتہ ہوتا ہے کہ یہ دھوکہ ہے، حقیقت نہیں ہے، دھوکے بازی ہے، شعبدے بازی ہے. جبکہ جو راہب کی باتیں تھیں وہ چونکہ اللہ اور اس کے رسول کی، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان پیغمبروں کی باتیں تھیں، تو پیغمبروں کی باتیں انسانی فطرت کو اپیل کرتی ہیں، بشرطے کہ انسان اپنی فطرت سے ہٹا ہوا نہ ہو. اگر آپ اپنی فطرت سے، اپنی نیچر سے ہٹ گئے تو پھر آپ کو پیغمبروں کی باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی. جیسے پیغمبر، تمام پیغمبروں نے داڑھی رکھی ہے اور داڑھی بڑھانے کا حکم دیا، اب ہمیں داڑھی کا حکم سمجھ میں نہیں آتا. کتنے لوگ ہیں جو اعتراضات کرتے ہیں کہ بھئی داڑھی رکھنا، کوئی کہتا ہے ضروری نہیں ہے، کوئی کہتا ہے اس میں کیا ہے، سارا اسلام کیا داڑھی میں رکھا ہوا ہے؟ تو بھئی سارا اسلام داڑھی میں نہیں ہے، مگر اسلام میں داڑھی بہرحال ہے. دیکھو کتنی زبردست بات ہے کہ کیسا ہمارا کلچر تبدیل کیا ہے میڈیا نے اور غیر مسلموں نے. جنگل میں جو ٹارزن دکھایا جاتا ہے نا آپ کو، ٹارزن کہتے ہیں، اس کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہوتے، تبھی تو چڈی بنیان میں گھومتا ہے نا وہ ٹارزن، کیونکہ جنگل میں رہا ہے. لیکن اس کے پاس شیو کرنے کے لیے بلیڈ ہوتا ہے، داڑھی اس کی بھی نہیں ہوتی. سوال پیدا ہوتا ہے وہ جنگل میں رہا تو اس کو کس نے سکھایا کہ صبح صبح اٹھ کے شیو کیا کرو؟ یعنی یہ انسان کا تصور یورپ نے یہ پیش کیا ہے، مرد کا تصور، کہ گویا مرد بغیر داڑھی کے پیدا ہوا ہے. تو یہ عجیب بات ہے، ٹارزن کے بغلوں کے بال بڑے ہوئے ہوں گے، اتنی تمیز نہیں ہے اس کو کہ بھائی میں اپنی بغلیں صاف کر لوں، مگر داڑھی صبح صبح اٹھ کے روزانہ شیو کرے گا. تو یاد رکھو، کبھی بھی ہدایت غیر مسلموں سے نہ لو. کاش یہ بات کسی طرح ہم سمجھا دیں. جب سے وہاں سے تعلیم آنا شروع ہوئی ہے تو وہاں کا کلچر بھی ہم نے فالو کرنا شروع کر دیا، جس سے معاملہ اتنا خلط ملط ہو گیا ہے، صحیح اور باطل میں فرق کرنا یہ بڑا مشکل ہو گیا ہے، بڑا مشکل ہو گیا ہے. آپ نہ رکھیں داڑھی، ہم کوئی پولیس
نہیں ہے کہ کوئی زبردستی رکھوائے گا، لیکن اپنے نظریے کی تو اصلاح کرو کہ بھائی یہ مرد کے لیے ضروری ہے، اس کے بغیر یہ پہلے زمانے میں اس کا تصور نہیں تھا. اچھا لوگ ایک بات کہتے ہیں کہ اسلام میں داڑھی کا حکم اس لیے تھا کہ اس زمانے میں سب لوگ رکھا کرتے تھے، تو صحابہ نے بھی رکھی، پیغمبروں نے بھی رکھی. یہ دلیل غلط ہے، اس لیے کہ اس زمانے میں سب لوگ مونچھیں بھی بڑھایا کرتے تھے، مگر اسلام نے مونچھیں بڑھانے کی اجازت نہیں دی. اس زمانے میں سب لوگ بغلوں کے بال بھی بڑھایا کرتے تھے، دیکھ لو آج بھی سکھوں میں، ہندوؤں میں، سب میں یہی ہے. یہ تو مسلمان ہیں جو ہر ہفتے صفائی کرتے ہیں. زیر ناف بال کٹانے کا کہیں تصور نہیں تھا. تو یہ کیا بات ہے کہ اسلام نے داڑھی بڑھانے کا حکم دے دیا اور بغلوں کے بال اور زیر ناف بال صاف کرنے کا حکم دے دیا، مونچھیں بڑھانے پر پابندی لگا دی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام اس زمانے کے کلچر کو فالو نہیں کر رہا، اپنی الگ سے تعلیمات دے رہا ہے. نہیں آ رہی بھائی؟ سمجھ جاتے تو تڑپ جاتے، سمجھ جاتے تو تڑپ جاتے. بہت ساری چیزیں اس زمانے میں نہیں تھیں جو اسلام نے متعارف کروائی ہیں. دنیا کی قوموں میں نہانے کا دستور نہیں تھا، غسل کرنے کا رواج نہیں تھا. صرف عربوں میں اس لیے تھا کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کی کچھ باقیات باقی تھیں، یعنی وہ بھی پیغمبر کی وجہ سے، کلچر کی وجہ سے نہیں. عرب غسل جنابت کیا کرتے تھے اس لیے نہیں کہ ان کا کلچر تھا، اس لیے کہ 2000 سال پہلے حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام ان کو غسل کرنا سکھا کے گئے تھے. ورنہ جو قومیں پیغمبروں سے دور ہیں ان قوموں میں تہذیب نہیں تھی، وہاں تہذیب آئی ہے مسلمانوں سے. اسلام نے ان کو تہذیب سکھائی ہے، صفائی ستھرائی بھی اسلام سے لی ہے انہوں نے. وہ الگ بات ہے کہ وہ لے لی. اب میں اس پہ زیادہ نہیں جاتا، تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو آج کل کے جدید غامدی جیسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں، غامدی صاحب جیسے لوگ، اور یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے اسلام کو سمجھا، باقی کسی نے بھی نہیں سمجھا، تو یاد رکھو سب نے سمجھا، ان جیسے لوگوں نے نہیں سمجھا. یہ آپ کو اسلام سے دور کر رہے ہیں، شریعت سے دور کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت ہیں، پیغمبروں کی سنت ہیں. کیا مطلب؟ 10 چیزیں وہ ہیں جو پیغمبروں کو دیکھ کے لوگوں نے فالو کرنا شروع کیا ہے، یعنی پیغمبروں سے سیکھی ہیں لوگوں نے، قوموں میں رواج نہیں تھا ان چیزوں کا. ان میں ایک فرمایا کہ ناخن کاٹنا. پہلے لوگ ناخن نہیں کاٹا کرتے تھے، بڑے جا رہے ہیں بڑے جا رہے ہیں. ناخن کاٹنا کس نے سکھایا ہے؟ بولو نا بھائی، پیغمبروں نے. نمبر 2 فرمایا حلق العانہ، زیر ناف بالوں کو صاف کرنا. یہ کس نے سکھایا ہے؟ پیغمبروں نے. یہ کلچر کا حصہ نہیں تھا کہ ہمارے ابا دادا کرتے آئے ہیں تو ہم بھی کریں گے. تو ابا دادا کو بھی سارا وہ سلسلہ پیچھے پیغمبر سے جا کے ملتا ہے. تیسری چیز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مونچھیں کم کرنا، رکھنا بھی جائز ہے لیکن اعتدال سے. یہ نہیں کہ آپ مونچھیں بڑھا کے اور اسے ٹریکٹر کھینچ رہے ہیں، ہوتا ہے نا مقابلہ ہوتا ہے، یہ غلط ہے. چوتھی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نتف الابط، بغل کے بالوں کو نوچنا. دیکھو کیا عجیب، کہتے ہیں نا کہ علوم نبوت وہی دلیل نبوت ہے، یعنی پیغمبروں کی جو تعلیمات ہیں نا وہ تعلیمات پیغمبروں کے برحق ہونے کی دلیل ہیں. عجیب بات ہے کہ بغل کے بال کو نوچنا اور زیر ناف بال کو اس طرح سے صاف کرنا، بلیڈ سے صاف کرنا، یہ سنت ہے، یہ پیغمبروں کی سنت ہے. سوال پیدا ہوتا ہے
کہ جب بال ختم ہی کرنا مقصد ہے تو یہ بلیڈ کا فرق اور نوچنے کا فرق اس کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ دونوں بالوں کو بلیڈ سے صاف کر لو یا دونوں کو نوچ کے صاف کر لو. اگر آپ کہتے ہو بغل کے بال نوچنے میں بہت شدید تکلیف ہے, بغل کے بال نوچنے میں بہت شدید تکلیف ہے, یہ اعتراض, یعنی اگر آپ کہتے ہو کہ زیر ناف بال کو نوچنے میں بہت شدید تکلیف ہے, تو تکلیف تو بغل کے بال کو نوچنے میں بھی ہے. یا تو دونوں کو بلیڈ سے صاف کرنے کا حکم ہونا چاہیے تھا یا دونوں کو نوچنے کا. فرق ہے, آپ میڈیکل سائنس فرق بتاتی ہے. مرد کے لیے زیر ناف بالوں کو بلیڈ سے صاف کرنا یہ اس کی صحت کے لیے مفید ہے, اور بغل کے بال اگر آپ بلیڈ سے صاف کریں گے تو اور زیادہ گھنے بال پیدا ہو جاتے ہیں, اس سے فائدے کے بجائے نقصان ہوتا ہے. اس لیے پیغمبر کی سنت کیا ہے, ان کو نوچا جائے. اب آپ حیران ہوں گے, یار یہ تو بڑا مشکل کام ہے. مشکل اس لیے ہے کہ بچپن سے نوچنے کی عادت نہیں ڈالی والدین نے, ان کو سکھایا ہی نہیں. کیونکہ والدین آج کل دین نہ خود سیکھتے ہیں نہ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں. یہ بھی غنیمت ہے, صفائی کی عادت ڈال دی. اب آپ کو میں چھوٹا سا ٹوٹکا بتاتا ہوں کہ بغل کے بال نوچنے سے فائدے کیا ہیں اور اس کا طریقہ کیا ہے. عجیب سا موضوع ہے لیکن کیا کریں, جب ایک چیز ہے وہ تو ہے نا, صفائی سے اس کا تعلق ہے. فائدے یہ ہیں کہ اگر آپ بغل کے بالوں کو نوچتے ہیں تو وہ نمبر ایک, وہ جلدی دوبارہ اگتے نہیں ہیں, پیدا نہیں ہوتے دوبارہ جلدی, تو اچھی بات نہیں ہے کہ صفائی رہے. پہلی بات تو یہ کہ اگر بال رکھتے ہیں تو اس کے کیا نقصانات ہیں. آپ جتنی مرضی صفائی کر لیں, روزانہ شیمپو سے دھو لیں اس کو, اس میں جراثیم بہرحال پیدا ہوں گے کیونکہ پسینہ فوراً اکٹھا ہو جاتا ہے وہاں پہ. تو حکم دیا کہ ان بالوں کو صاف رکھو. نوچنے سے کیا فائدہ ہوگا کہ بال دوبارہ جلدی پیدا نہیں ہوتے, ایک فائدہ. دوسرا فائدہ, جو بال پیدا ہوتے ہیں وہ گھنے نہیں ہوتے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تیسرا فائدہ, جو بال پیدا ہوتے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں, طاقتور نہیں ہوتے. چوتھا فائدہ, ایک وقت آتا ہے کہ بال اگنا ہی ختم ہو جاتے ہیں. کوئی فائدہ نہیں ہے بھائی, کوئی فائدہ نہیں بھائی سمجھانے کا. تو یہ کتنے فائدے ہو گئے؟ چار فائدے. اس کو الٹ کر لیں تو بلیڈ سے بال صاف کرنا بالکل اس کے اپوزٹ. نمبر ایک, بلیڈ سے بال صاف کریں گے تو دوبارہ جلدی اگیں گے, ایک بات. نمبر دو, اگنے کی اسپیڈ بہت تیز ہوگی. نمبر تین, جڑیں پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہوں گی. تبھی جس کے سر کے بال گر رہے ہوں تو ٹینٹ کا مشورہ دیا جاتا ہے نا, بلیڈ سر پہ جتنی دفعہ پھیرو گے اتنے اچھے بال اگیں گے. حسن تیرا اس طرح سالم رہا, سر مڈانے پر بھی تو ظالم رہا. اے بھائی, سر مڈا کے تو اور تیرے بال اچھے نکل آئے. کہتے ہیں نا, حسن تیرا اس طرح سالم رہا, سر مڈانے پر بھی تو ظالم رہا. تو بال تیزی سے بڑھتے ہیں. چوتھا, بال اور مضبوط ہوتے ہیں. پانچواں, کے بال ختم نہیں ہوتے, بڑھاپے تک بھی نکلتے ہی رہتے ہیں, بڑھتے ہی رہتے ہیں. اب ایک چھوٹی سی بات کر کے میں آگے چلتا ہوں. جو بال نوچنے کا حکم ہے تو لوگ کہتے ہیں تو بہت سخت تکلیف ہوتی ہے. وہ تکلیف اس لیے ہوتی ہے کہ بلیڈ سے بال صاف کر کر کے جڑیں اتنی مضبوط ہو گئی ہیں کہ اب ان کو اکھاڑنا ایسے ہے جیسے درخت جڑوں سے اکھاڑا جا رہا ہے. اب اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ جو ویکس آتی ہے نا, ویکس ایک لوشن ٹائپ کی چیز ہے, وہ گرم کر کے کسی کپڑے پہ رکھ کے لگائیں اور زور سے کھینچ لیں. اگر شادی شدہ ہیں تو بیگم سے کہیں, وہ کھینچ لے گی. ویسے وہ کھال اتارنے کے چکر میں لگی رہتی ہے تو اس کو موقع مل جائے گا. بولے بھائی جب کھال اتارنی ہے تو تمیز سے اتارو, کیا خیال ہے بھائی؟ تو وہ ایک دم سے کیا ہوگا کہ وہ کھینچ جائیں گے. تو آہستہ آہستہ جب کئی دفعہ ایسے کریں گے تو جڑیں کمزور ہو جائیں گی, پھر ہاتھ سے کھینچنا آسان ہوگا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دس چیزیں پیغمبروں کی فطرت ہیں, اس میں پتہ نہیں کتنے نمبر ہو گئے, چار ہو گئے. پانچویں چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غسل البراجم, جوڑوں کا دھونا. ممکن ہے حدیث میں
کوئی پوائنٹ ایسا ہو جو آگے پیچھے ہو جائے، مجھے پوری ترتیب سے وہ الفاظ یاد نہیں ہے. جوڑوں کا دھونا، جوڑ جو ہے نا جیسے گھٹنا ہے، کوہنی ہے، جب ہم نہاتے ہیں غسل کرتے ہیں تو ان کو اگر الگ سے رگڑائی نہ ہو تو یہ جگہیں زیادہ صاف نہیں ہوتی، ان کی الگ سے رگڑائی ضروری ہے. پہلے واش روم میں ایک پتھر رکھا ہوتا تھا گھسائی والا. ہم جب بچے تھے تو ہماری والدہ ہمیں غسل خانے میں لے جاتی تھی تھپڑ مار کے نہلانے کے لیے، چھوٹے بچے تھے تو وہ ایک وہ ہوتا تھا پتھر، اس سے رگڑائی ہوتی تھی. آج کل تیزاب سے دھونا پڑے گا، اب اتنے لوگوں کی یہ جی خراب ہو گئی ہیں، دھوتے ہی نہیں ہیں، اوپر اسے بس اوپر اوپر کی صفائی ہے آج کل. جیسے کافر کی صفائی ہے نا، اوپر سے بہت چمکا ہوا ہوگا، اوپر سے بہت چمکا ہوا ہوگا، اندر گھسنے کی کوشش نہ کریں، بغلے بغلے نہ جھانکیں. ایسے ہی مسلمان کا حال آج کل ہوتا جا رہا ہے، اوپر سے بڑے چمکے ہوئے ہوتے ہیں. تو صفائی تو اندر سے شروع ہوتی ہے بھائی، اندر سے کھاؤ پہلے پاکیزہ چیزیں. دانتوں کی صفائی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ دانت کی صفائی کا حکم دیا ہے، بہت زیادہ، ہر وقت صاف دانت، ہر وقت صاف. جب بھی نبی کچھ کھایا کرتے تھے فوراً خلال کیا کرتے تھے کہ دانت میں کوئی چیز پھنسی نہ رہے. 24 گھنٹے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت صاف رہتے تھے. یہ نہیں ہے کہ سوتے ہوئے اور اٹھتے ہوئے، یہ تو گوروں نے مسلمانوں سے سیکھ کے اتنا کر لیا ہے کہ رات کو اور صبح کو، اور اس میں بھی پورے طریقے سے اس کو فالو نہیں کرتے. اسلام میں ہر وقت دانت چمکے رہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تھوک جو آپ کے پیٹ میں جا رہا ہے وہ تو 24 گھنٹے جاتا ہے نا. یا کچھ کھا رہے ہیں، اگر آپ کے دانت خراب ہیں تو جو بھی کھائیں گے تو وہ گند سارا کہاں جائے گا؟ اور دانت میں کوئی بھی چیز لگی رہ جاتی ہے تو بہت جلدی وہ سڑنا شروع ہو جاتی ہے. آپ کسی چیز کو باہر نکال کے رکھیں، وہ سڑنے میں ٹائم لے گی، لیکن اگر آپ اس کو رکھ لیں منہ کے اندر، اس میں جو سڑنے کا عمل ہے، خراب ہونے کا عمل ہے، وہ جلدی شروع ہو جاتا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا. اب میں بعض دفعہ لوگوں کے چہروں کو دیکھتا ہوں، جب وہ مسکراتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے یہ آدمی کتنا صفائی پسند ہے، مسکراہٹ سے پتہ چل جاتا ہے بندے کے. آپ لوگ تو دانت دیکھتے نہیں نا، کبھی دیکھا کریں پبلک کے دانت. کوئی بھی مسکرائے نا تو اندازہ ہو جائے گا یہ کتنا صفائی، اوپر سے چمکا ہوگا، پرفیوم ورفیوم، 3-piece suit، ٹائی، فٹ فاٹ. صبح ذرا دانت دکھاؤ تو گھن آنا شروع ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا پھنسا ہوا ہوتا ہے ان دانتوں کے اندر. صفائی انگریزوں سے مت سیکھو اللہ کے بندو، صفائی اسلام سے سیکھو، اسلام سے. کافروں کی صفائی اوپر اوپر کی ہے. میں مانتا ہوں کہ ان میں بہت سے لوگ اندر سے بھی صاف ہوتے ہیں، سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن ہم جو فالو کر رہے ہیں نا ان کو وہ صرف شو بازی والی صفائی. ایک دفعہ میں کسی کے گھر گیا، بہت ٹھیک ٹھاک مالدار تھے وہ، بہت بڑا بنگلہ تھا ان کا. واش روم میں دھلائی کا انتظام نہیں تھا کیونکہ باہر سے آئے تھے، باہر سے آئے تھے بھائی، ترقی یافتہ تھے تو دھلائی والا یہ ٹائم ضائع کرنا ہے، بات ہے ٹیشو دیکھو چلو ترقی کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، اتنا ٹائم تھوڑی ہے بیٹھ کے مسلمانوں کی طرح لوٹا لے کے بیٹھے ہوئے گھنٹہ، اتنا یہ ٹائم نہیں ہے بھائی. ٹیشو، جراثیم پیدا ہونے لگے تو کوئی بات نہیں، وہ آج کل ایک کریم آ رہی ہے ریشز کی، لگا لو. تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا بھائی یہ جو آپ کا واش روم ہے تو اس میں جو پانی کا تو سسٹم ہی نہیں ہے، تو اگر کوئی فراغت کے بعد دھوئے گا تو کہاں دھوئے گا؟ انہوں نے کہا دھونا ہے تو یہ جو نہانے کی جگہ ہے نا ادھر ہی دھو بھی سکتا ہے انسان. نے کہا جہاں نہا رہے ہیں وہیں اپنی گندگی بھی صاف کر رہے ہیں، ویسے بہت صاف ہے، ویسے کیا ہے بہت صاف. میں نے کہا یہ گندگی تو ہمارے جھونپڑی والوں میں نہیں ہوتی کہ جہاں نہاؤ وہیں ناپاکی بھی صاف کرو، تو جھونپڑی والے بھی اتنے گندے نہیں ہوتے. میں مثالیں کیوں دے رہا ہوں؟ یہ سمجھانے کے لیے کہ صفائی کی دو قسمیں ہیں، دیر آر ٹو ٹائپس آف صفائی، ایک شو والی صفائی اور ایک حقیقی صفائی. شو والی صفائی کے لیے اندر سے صاف ہونا ضروری نہیں ہے،
दांतों को साफ रखना जरूरी नहीं है। हां, जब किसी से कोई टूथपेस्ट का इश्तिहार देना हो आपने, तो फिर आप अपने दांतों को साफ करके इश्तिहार दें और फिर उसके बाद जैसे थे वैसे ही रहने दें आप। यह डॉक्टर ने मशवरा दिया कि आपके दांत गल रहे हैं, सड़ रहे हैं, तो ये वाला टूथपेस्ट आप इस्तेमाल करें। तो सफाई जो है ना, जो इस्लाम ने सफाई बताई है, उसमें ऊपर से मैले हों कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, वो भी गलत है, लेकिन अंदर से पहले साफ हों, पहले अंदर से साफ हो इंसान। खाए, जब आप गंदगी खाते हैं तो पसीने में बदबू पैदा होती है, खाएं भी अच्छी चीज। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी चीजें इस्तेमाल नहीं करते थे जिनमें बदबू हो, अगरचे वो हलाल हो। हलाल होने के बावजूद जिन चीजों में हीक होती है वो आप इस्तेमाल नहीं करते थे। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी नहीं खाया करते थे। कलेजी, कलेजी खून से बनी हुई चीज है, उसमें हीक होती है, हलाल है, खा सकते हैं, मगर हमारे नबी ने नहीं खाई। कच्चा प्याज नहीं खाया कभी हमारी नबी ने, हालांकि जायज भी है, हलाल भी है, सेहत के लिए मुफीद भी है, मगर भाई मुंह में बदबू आती है। उम्मत को इजाजत दी, खुद नहीं खाया। और बहुत सी चीजें। तो खैर, बात कहां से कहां जा रही है। तो मैं ये कर रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गसले बराजिम का हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पैगंबरों की जो फितरत है उसमें अस्सुआक व तातुर, खुशबू का इस्तेमाल और मिसवाक यानी दांतों को कसरत से साफ करना, ये दो चीजें दुनिया में किसने इनका तारुफ करवाया है? पैगंबरों ने। पैगंबरों से पहले लोग खुशबुओं का इस्तेमाल भी नहीं जानते थे, खुशबुओं का इस्तेमाल। और याद रखो, खुशबू बदबू खत्म करने के लिए नहीं होती। क्या क्या समझा यार, बाज लोग खुशबू इस्तेमाल करते हैं अपनी बदबू खत्म करने के लिए। अब मैं ज्यादा मुख्तलिफ कौमों की मिसाल नहीं दूंगा, लोग कहते हैं फिर ये कहां किधर को बयान जा रहा है इनका। बाज कौमें दुनिया में ऐसी हैं जो खुशबू बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती हैं। क्यों? इसलिए नहीं कि वो बड़ी नफीस कौम है, इसलिए कि वो खुशबू अगर इस्तेमाल ना करें तो फिर उनकी बदबू से पूरी दुनिया मर जाए। हमारे यहां भी ऐसा होता है, नहा नहीं रहे, एक हफ्ता हो गया, पसीने की बू आ रही है, वो स्प्रे किया, ऑफिस चले गए। मुंह में बदबू आ रही है, माउथ स्प्रे। मुंह में बदबू का इलाज क्या है? माउथ स्प्रे। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह ताला को किसी ने माउथ स्प्रे ला के दिया। हमारे हजरत खुशबू के बड़े आशिक थे, बड़ी अच्छी महंगी खुशबू इस्तेमाल करते थे। तो किसी ने कहा हजरत ये माउथ, ये खुशबू मुंह में जब करेंगे स्प्रे तो मुंह से खुशबू आएगी। हजरत फरमाया मुंह में क्यों खुशबू, क्यों भाई, यानी किस वक्त? तो उन्होंने कहा जब खाना खाते हैं ना, तो खाने की बदबू को खत्म करने के लिए। हजरत हैरान हुए, उन्होंने फरमाया खाने की तो खुशबू होती है, बदबू कब से होने लगी खाने में? खाने की, खाना जब हम खाते हैं तो मुंह से खुशबू आती है या बदबू आती है? भाई बदबू आती है या खुशबू आती है? खुशबू आती है, तभी कहते हैं ना यूं नाक करके, कहते हैं क्या खा के आ रहा है भाई, कहते हैं ना लोग। कैसे समझाएं यार, जब कोई खाना खा के आता है, बिरयानी खा के आया, कोरमा खा के आया, दाल खा के आया, कुछ भी खा के आया, जायदादें खा के आया, बहन की विरासत खा के आया, तो हमें उसकी नाक से अगर विरासत में तो बदबू आएगी, लेकिन जो आम खाने की चीजें हैं वो जब खा के आया, मैं तो असल में मिसाल देता हूं ना उन चीजों की जो खाई जा रही है मार्केट में, तो एकदम मेरी जबान पर बहन की विरासत भी आ गई, क्योंकि लोग इतने शौक से खाना नहीं खाते जितने शौक से जायदादें खाते हैं आजकल। तो खाना खा के आया तो हम कहते हैं ना खुशबू आ रही है, भाई क्या खा के आया है? जो शादीशुदा आदमी अगर घर से बाहर वो कहीं खाना खा के आए और बीवी को उसने टाइम दिया हो कि मैं घर पे आके खाना खाऊंगा, तो जब घर आता है तो वो मुंह को बंद रखता है। अगर मुंह से खुशबू आ जाए तो बेगम क्या कहती है, क्या खा के आए हो भाई, बड़ी खुशबू आ रही है। तो खाने में बदबू नहीं होती, खाने में क्या होती है? खुशबू होती है। तो हजरत ने फरमाया ये अजीब स्प्रे इजाद किया है कि खाने की खुशबू खत्म।
پھر حضرت نے تحقیق کی تو پتہ یہ چلا کہ یہ ان کنٹریز میں استعمال کیا جاتا ہے کہ ان کے ہاں کھانے کے بعد بدبو آتی ہے، کیونکہ ایسی چیزیں کھاتے ہیں کہ اس کے بعد ایک ڈکار وہ آدمی برداشت نہیں کر سکتا، ایسی بدبو آتی ہے. تو آپ اندازہ لگاؤ جو قوم ایسی چیز کھا رہی ہے کہ جس کی بدبو کو ختم کرنے کے لیے منہ میں اسپرے کرنا پڑ رہا ہے، اس قوم کا صفائی سے بھلا کیا تعلق؟ کھاؤ تو کم از کم ایسی چیزیں کہ منہ سے خوشبو آئے. گٹکے والے کے منہ سے بدبو آتی ہے، سگریٹ والے کے منہ سے بدبو آتی ہے، شراب والے کے منہ سے بدبو آتی ہے. گٹکے والا صفائی پسند ہو نہیں سکتا، جتنا مرضی نہا لے، ڈیٹول سے نہا لے، تیزاب سے نہا لے، مگر وہ پھر بھی گندا ہے. گندا، معذرت اگر کوئی گٹکے والا بیٹھا ہے، پھر بھی گندا ہے وہ. بھائی اوپر سے جتنا مرضی صاف ہو لو، منہ میں تم نے گند رکھا ہوا ہے. اور کیسا اللہ کی پناہ، ایک دفعہ میں کی گاڑی خراب ہو گئی تھی، لے کر گیا میں، ان دنوں میں گٹکے پہ بیانات بھی زیادہ کر رہا تھا میں، تو وہ گاڑی کا وہ لاک واک کچھ صحیح کرانا تھا، تو دو لڑکے بیٹھے ہوئے کرا رہے ہیں منہ میں گٹکا، اور جب وہ بات کرتے تھے نا، بات کرتے تھے تو ایسے وہ ایسے لیس دار منہ میں نا ان کے، عجیب سا وہ. میری ایک دفعہ ان کے منہ پہ نظر پڑی، میں نے کہا یار ان سے گاڑی بھی صحیح نہیں کرواؤں گا آئندہ، اتنے گندا. اور وہ جس چیز کو دیکھ کر الٹی آ رہی ہو، وہ چیز ان کے منہ میں رکھی ہوئی ہے. یہ ہے صفائی. ویسے شادی میں جانے سے پہلے دیکھو گٹکے والے کو، ایسے بن ٹھن کے تھری پیس سوٹ میں جا رہا ہے، شو بازی. اگر تو صفائی پسند ہے تو منہ تو صاف کر پہلے بھائی، یہ گند تو کھانا چھوڑ دو. کوئی گٹکے والا اگر آپ کی بیٹی کے لیے نکاح کا پیغام بھیجے تو اس کو بولو گٹکا بھی چھوڑو، سات دفعہ تیزاب سے کلیاں کرو، پھر جا کے منہ صاف ہوگا. وہ کہے گا بھائی تیزاب سے تو دانت جل جائیں گے. بولے کوئی بات نہیں، بدبو تو ختم ہوگی، کیونکہ یہ اتنے گندا ان کا اندر کا سسٹم ہوتا ہے کہ یہ تیزاب سے کلی کر کے بھی ان کو فائدہ نہیں ہوگا. کینسر ایسے ہی تھوڑی ہو جاتا ہے. والدین کا بچوں پہ کنٹرول ہی نہیں ہے، چھوڑا ہوا ہے، جو مرضی کرتے پھرو، پھر وہ پھر روتے ہیں کہ یہ کیا کریں ہم. جہاں مرضی چاہے وہ بچہ جا کے بیٹھ رہا ہے، پوچھتے نہیں ہے بیٹا کہاں جا کے بیٹھ رہے ہو، کن لوگوں میں جا کے بیٹھ رہے ہو، کمرے کا دروازہ بند کر کے موبائل پہ لگا ہوا ہے، فیس بک پہ لگا ہوا ہے، واٹس ایپ پہ لگا ہوا ہے، پوچھتے ہی نہیں ہے کہ کس سے باتیں کر رہے ہو، کس سے دوستی کر رہے ہو. نبی نے فرمایا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، والدین بگاڑ دیتے ہیں اس کو. تو خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسواک اور تعطر، خوشبو کا. تو خوشبو کا استعمال بدبو ختم کرنے کے لیے نہیں ہے، بدبو ختم کرنے کے لیے صفائی ہے. بیری کے پتوں سے نہانا، نیم کے پتوں سے نہانا، یا آج کل اس کا آلٹرنیٹ صابن سے نہانا. نبی کے دور میں صابن نہیں تھا، تو بیری کے پتوں کو گرم کر کے اس سے نہایا جاتا. بیری کے پتوں کو گرم کر کے اگر آپ نہائیں گے، بہت زبردست جسم کی صفائی ہوتی ہے. لیکن صابن سے ہی نہا لیں کافی. اب وہ چڑھے ہوئے ہوں گے، پتہ چلے بیری کے درخت پہ اتنی ٹینشن، ایک دفعہ ہوئی تو ہمیشہ کے لیے، ایک دفعہ تھوڑی نہاتا ہے آدمی، کیونکہ بعض لوگوں کو زیادہ مسالہ لگ جاتا ہے، تو وہ پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ کہ سنت ہے چونکہ بیری کے پتوں سے نہانا، لہذا وہ بیر کے درخت پہ چڑھے ہوئے ہیں. تو کتنی دفعہ چڑھو گے بھائی، وہ تو پھر ہر ہفتے نہانا پڑے گا نا، اتنے پتے کہاں سے لاؤ گے، کانٹے بھی ہوتے ہیں اس میں، اور ٹینشن ہے. اور اگر نہا لو تو ٹھیک ہے. نیم کے پتوں سے نہانا تو بہت ہی مفید ہے صحت کے لیے. میں یہ نہیں کہ نیم کے پتوں سے نہانا سنت نہیں ہے، لیکن ویسے صحت کے لیے بہت مفید ہے. نیم کے درخت پہ بھی کبھی انشاءاللہ بیان کروں گا، نیم کو آپ کیا سمجھتے ہو. خیر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہانا خوشبو کا. تو خوشبو کا جو استعمال ہے وہ بدبو ختم کرنے کے لیے نہیں ہے، بدبو ختم کرنے کے لیے ہے صفائی ستھرائی، پانی کا استعمال، نہانا. بدبو جب ختم ہو جائے جسم سے، پھر زینت کے لیے ہمیں حکم ہے کہ ہم کیا کریں، خوشبو کا استعمال کریں. لیکن خوشبو کون سی ہو؟ نمازی بھائی جو مسجد میں خوشبوئیں بانٹ رہے ہیں، اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں. مسجد میں جو نمازی بھائی ہوتے ہیں نا، پانچ پانچ روپے کی خوشبو، یا بسوں میں نمازی بھائیوں کے لیے خصوصیت کے ساتھ خوشبو اچھی استعمال کیا کریں، ذرا مہنگی استعمال کیا کریں. اچھی کا مطلب تھوڑی سی مہنگی ہی اچھی ہوتی ہیں، سستی والی خوشبوئیں اچھی نہیں ہوتی.
आजकल जो खुशबुएं इस्तेमाल हो रही हैं वो दिमाग पे चढ़ती हैं, अजीब सी चीजें लोग लेके घूम रहे होते हैं और फिर जबरदस्ती ठोस भी देते हैं, लगा भी देते हैं। मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूं खुशबू के बारे में। अल्कोहल वाली खुशबू का इस्तेमाल भी जायज है, लेकिन आप अल्कोहल वाली खुशबू इस्तेमाल ना किया करें। अल्कोहल वाली खुशबू से तबीयत में निशात पैदा होने के बजाय तबीयत पे बोझ बनती है, क्योंकि अल्कोहल दिमाग पे चढ़ता है। जब आप अल्कोहलिक खुशबू इस्तेमाल करेंगे तो दिमाग मुअत्तर नहीं होगा, वक्ती तौर पर मजा आता है, खुशबू महसूस होती है, लेकिन सर में दर्द भी हो सकता है, जुकाम भी हो सकता है और तबीयत पे बोझ पैदा होता है। तो जो नॉन अल्कोहलिक खुशबुएं हैं जो खास तौर पे अरब कंट्रीज में इस्तेमाल होती हैं, वो खुशबुओं का अपने आप को आदी डालें, वो मीठी खुशबुएं होती हैं, उनमें मजा होता है। पहली दफा में वो अच्छी नहीं लगेंगी आपको, लेकिन फिर आपको उनका चस्का लग जाएगा, इतनी जबरदस्त होती हैं। मैंने देखी ये गोरों की खुशबू भी सूंघी, अरबों की भी, अरबों की खुशबू बड़ी जबरदस्त होती है, लेकिन पहली नजर में आपको अच्छी नहीं लगेगी वो, क्योंकि देसी है। ऊद इस्तेमाल किया करें, ऊद ओरिजिनल ऊद कहीं से मिल जाए। ऊद की जो अच्छा खुशबू में एक खास बात यह भी होती है, जो देसी खुशबू है ना, देसी खुशबू, देसी का मतलब ये नहीं जो 5-5 रुपए में नींबू के निचोड़ के और उसमें चीनी मिला के बेच रहे हैं, हो ओरिजिनल, सही हो, मुश्क है, अंबर है, ऊद है, ये जो ओरिजिनल खुशबुएं हैं, महंगी जरूर होती हैं तो थोड़ी ले लें भाई। तो ये जो खुशबुएं हैं इनके इनका इस्तेमाल सेहत के लिए भी मुफीद है। ऊद का जो इस्तेमाल है ना, उससे आपके दिमाग को तकवीयत मिलती है, कुव्वत मिलती है, ओरिजिनल ऊद जो है। और ये जो आप परफ्यूम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये छींके शुरू हो जाएंगी आपको, यकीन ना आए तो आप ऐसा करें कि अपनी घड़ी जो है ना उस पर स्प्रे किया करें रोजाना अल्कोहल वाला, आप देखें घड़ी की चमक 3-4 दिनों में या 1 महीने में खराब हो जाएगी, उसकी पॉलिश उतरना शुरू हो जाएगी। इसका मतलब उसमें वो जो अल्कोहल है ना वो इतना खतरनाक है कि वो लोहे को खराब कर रहा है। तो जब आपके फेफड़ों में जाएगा तो फेफड़ों को खराब नहीं करेगा वो, क्यों भाई, गलत कह रहा हूं, वो आपके दिमाग में जब चढ़ेगा तो दिमाग को खराब नहीं करेगा वो, इसलिए नॉन अल्कोहलिक खुशबुएं इस्तेमाल किया करें। तो ओरिजिनल ऊद है वो ले लें, ओरिजिनल कहीं से भी नहीं मिलती आजकल, तो ओरिजिनल के करीब करीब भी अगर हो तो भी चलेगा, मुश्क ले लें, ये चंद एक ही खुशबुएं हैं, मैं तो यही इस्तेमाल, ऊद के अलावा अपन को कोई पसंद ही नहीं आती। मुझे जितने लोग खुशबू का तोहफा लाके देते हैं मैं वो रखता हूं सजा के, जैसे ही कोई करीबी दोस्त मिलता है उसको वो गिफ्ट में दे देता हूं, तोहफा कबूल करता हूं मैं और उनका उस हदीये को भी मैं अच्छी नजर से देखता हूं, लेकिन मैं इस्तेमाल नहीं करता। इस्तेमाल लगी बंदी खुशबुएं ही करनी चाहिए। हाँ अगर कोई बहुत समझ में आ जाए जबरदस्त फिर रख लेते हैं। तो खैर बात कहां से कहां चली गई, तो खुशबू बदबू खत्म करने के लिए नहीं है। बदबू खत्म करने के लिए आजकल क्या कहते हैं, लड़के बदबू आ रही है स्प्रे मारो, चलो भाई, बाज दफा कमरे के अंदर से बू आ रही होती है, वॉशरूम में बदबू आ रही है, तो बजाय वॉशरूम धोने के क्या करते हैं, स्प्रे मारा। खवातीन क्या करती हैं, घर में बच्चे ने पेशाब किया हुआ है, पोटी की हुई है, बदबू आ रही है, कोई मेहमान आए, हाय हाय बदबू आ रही है, क्या करें भाई, बदबू आ रही है तो पैंपरों को फेंको ले जाके जगह पे, फर्श को धो, कारपेट से पेशाब को दूर करो, ना ना ना, जैसी कोई मेहमान आए वो जो रूम स्प्रे होता है ना वो मारा। अब जैसी मेहमान आए, माशाल्लाह माशाल्लाह कितने सफाई पसंद, ये नहीं कि वो नीचे पैंपर छुपा के रखा हुआ है। और बच्चे चड्डी जो में जो घूम रहा है ना पैंपर में, उसके अंदर भी बहुत कुछ माल मवाद माशाल्लाह पड़ा हुआ है, वो उसको ले लेके घूम रहा है वो, लेकिन बच्चे से भी खुशबू आ रही है, उसे उठाया हुआ है, यानी कि ये नहीं पता होता कि मैंने उठाया हुआ क्या क्या है, बच्चे के साथ मैंने और कितनी किस्म की चीजें उठाई हुई हैं। ये हमारे मुआशरे में हो रहा है, सुस्ती है, सुस्ती। तो बदबू पहले खत्म करें फिर खुशबू, ये है पैगंबरों की सुन्नत। खैर तो बाद में ये लेके चला था कि देखो दाढ़ी रखना, जो नबी ने हमें दाढ़ी रखने का हुक्म दिया, ऑर्डर दिया, तो ये इसलिए नहीं कि उस जमाने में सब रखा करते थे। अगर उस जमाने को देख के चलना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर बाकी चीजों में भी उसी जमाने को फॉलो करते,
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغل کے بال صاف کرنے کا حکم نہ دیتے کیونکہ لوگ بغلوں کے بال رکھا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیر ناف بالوں کی صفائی کا حکم نہ دیا کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناخن کاٹنے کا حکم نہ دیتے، اس لیے اور داڑھی انسان کے مرد کی فطرت بھی ہے۔ ہمارے ایک دوست نے بڑا دلچسپ واقعہ سنایا، انہوں نے ایک ویڈیو دکھائی چیتے کی، میں بھی ٹائم مینجمنٹ ورکشاپ کروائی تو اس میں وہ چیتے کی ویڈیو دکھائی ہم نے، چیتے کی ویڈیو میں یہ خاص بات ہمیں سبق ملتا ہے کہ وہ پلاننگ کیسی زبردست کرتا ہے کہ بھائی ایک کو ہدف بناتا ہے پھر اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا اور اس کی پلاننگ میں دو دو تین تین گھنٹے لگا دیتا ہے، پھر کیا زبردست طریقے سے شکار کرتا ہے، تو جبکہ شیر پلاننگ نہیں کرتا، شیر کو کوئی شکار نظر آئے نا بھاگنا شروع ہو جاتا ہے بس، جبکہ چیتا دیکھتا ہے کہ کس کو ہدف بنانا ہے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پلاننگ کی بڑی ویلیو ہے اور اس کی بڑی حیثیت ہے۔ تو ہمارے وہ دوست تھے وہ پڑھا رہے تھے کہیں، تو کہتے ہیں مجھ سے کسی نے پوچھا کہ اگر پلاننگ کی اتنی اہمیت ہے تو جنگل کا بادشاہ پھر چیتے کو ہونا چاہیے تھا، شیر کیوں نہیں ہے، شیر کیوں ہے جنگل کا بادشاہ؟ نہیں آ رہی سمجھ میں، کیا کرے یار بھائی، اگر پلان کرنا اور اس کی اتنی اہمیت ہے اسلام میں یا فطرت میں اتنی اہمیت ہے تو شیر تو پلان نہیں کرتا، پلان چیتا کرتا ہے، لیکن جنگل کا بادشاہ کون ہے؟ شیر ہے، چیتا نہیں ہے۔ اس کا مطلب بغیر پلاننگ کے بھی آپ جنگل کے بادشاہ بن سکتے ہو، اور پلاننگ کرو گے تو چیتے جیسی زندگی گزرے گی، جنگل وزیر اعظم رہو گے آپ، صدر نہیں بن سکتے آپ۔ یاری بات سمجھ، تو وہ بےچارے ورکشاپ کروا رہے تھے، ان کے سارے پلان پہ اس اشکال نے پانی پھیر دیا، اس اشکال نے، وہ تو پلاننگ کی اہمیت بتا رہے تھے نا کہ دیکھو چیتا کتنا خوبصورت جانور ہے، پلاننگ کر کے شکار کرتا ہے، ایسے نہیں کہ یوں اڑے۔ تو انہوں نے کہا بھائی اس پلاننگ کا فائدہ کیا، بادشاہت تو کس کو ملی ہے؟ شیر کو۔ تو انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا، کہتے ہیں میں کافی دیر سوچتا رہا اس کا جواب کیا دوں، میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ شیر جنگل کا بادشاہ اس لیے کہ اس کی داڑھی ہوتی ہے، شیر جنگل کا بادشاہ اس لیے ہے کہ اس کی داڑھی ہوتی ہے اور چیتے کی داڑھی نہیں ہوتی۔ مطلب یہ کہ داڑھی رکھ کر بغیر پلان کے بھی زندگی گزارو گے تو کیا نظر آؤ گے؟ بادشاہ۔ تو اللہ نے جنگل کی بادشاہت کے لیے اس مخلوق کو سلیکٹ کیا ہے جو دیکھنے میں بھی بادشاہ لگے۔ چیتا بہت اچھی پلاننگ کرتا ہے، بڑی زبردست زندگی گزارتا ہے، 110 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بھاگتا ہے اور 4 سیکنڈ کے اندر 0 سے 90 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ پہ آ جاتا ہے، سب کچھ ایک طرف، لیکن دیکھنے میں بادشاہ نہیں لگتا۔ تو اس سے داڑھی کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ مرد اگر داڑھی رکھے دیکھنے میں مرد لگے گا۔ نہیں یاری بات سمجھ، تو بغیر خیر میں اب زیادہ نہیں چھیڑتا آپ لوگوں کو، بہت سارے بغیر داڑھی والے بھی بیٹھے ہوئے، صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ میرے بھائی یہ اللہ کا حکم ہے، اس کو اللہ کا حکم سمجھو اور اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ ہمیں توفیق دے دے۔ اور یہ جو غامدی صاحب جیسے لوگ ہیں ان سے متاثر ہونے کی چندہ ضرورت نہیں ہے، سمجھ رہے ہو؟ یہ پھیکو اس قسم کے ہر دور میں کوئی نہ کوئی پیدا ہوتا ہے، کوئی ادھر سے لیا، کوئی ادھر سے لیا، کوئی ادھر سے لیا، تو وہ اٹھا کے ایک ملغوبہ بنا کے پیش کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا کہ وہ آسمان پہ زندہ نہیں ہے، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ تو اس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ آسمانوں پہ اٹھائے گئے ہیں۔ بعض لوگ مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی اختلاف رائے تو ہو سکتا ہے نا، آپ خود بھی کہتے ہیں کہ مفتی صاحب کوئی، یعنی اگر مجتہدین میں علماء میں اختلاف ہو تو ایک دوسرے کا احترام کے ساتھ اپنی رائے بیان کر دو، دوسرے پہ طنز نہ کرو۔ تو اگر وہی غامدی صاحب نے ایک ان کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ایک ان کا جو ہے نا ایک نقطۂ نظر ہے، وہ انہوں نے اگر بیان کر دیا تو آپ ان کی رائے سے اختلاف کریں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے اگر آپ کی، تو یہ کیا ہے کہ ان کا نام لے کے ممبر پہ رد کرنا؟ یاد رکھو اختلاف رائے کی بھی اسلام میں کچھ حدود ہیں۔ اب کوئی مجتہد اٹھ کے کہتا ہے ایکچولی میری رائے یہ کہ میرا جو ایک کانسیپٹ ہے وہ اسلام میں 5 کے بجائے صرف 4 نمازیں ہیں، اور بڑے اعتدال سے اپنی رائے کو بیان کرے کہ ٹھیک ہے علماء یہ کہتے ہیں کہ 5 ہیں، یہ ان کا نظر ہے، نقطۂ نظر ہوگا، میرا کیا ہے کہ میں 4 ہے۔ تو اگر کسی کو میری رائے سے اختلاف ہے تو ٹھیک ہے، اس کو حق ہے پورا پورا، یہ بات قابل قبول ہوگی کہ ہمارے لیے ہم بولیں گے بھائی 5 نمازیں اسلام کا رکن ہے اللہ کے بندے، اختلاف رائے تو اس میں ہو سکتا ہے، رفع الیدین کرنا ہے نہیں کرنا، زور سے آمین، آہستہ آمین، نماز کا جو ایک طریقہ ہے اس میں بھی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن نمازی غائب کر دی ایک پوری،
उसमें आप कह रहे हैं मेरी राय है, आपकी राय एक्चुअली कोई इस्लाम में ब्रॉड माइंड है और ये सब टोपी ड्रामे आप ठिश पिश करके कर दें, ऐसा थोड़ी होता है भाई। ऐसा करेंगे तो कोई भी नहीं आएगा, यानी इस्लाम में लोगों का दाखिला ही बंद हो गया। तुम्हें यही नहीं पता चल रहा कि नमाजें कितनी है तुम्हारी। अब कोई कल प्रोफेसर उठ के कहते हैं रमजान का जो रमजान जो है जो 30 रोजे हैं 29 रोजे हैं, ये असल में मेरी अपनी तहकीक ये कि शव्वाल में है ये, असल में ये कब होने चाहिए। अब मौलवी लोग डंडा लेके सर पे चढ़ जाए, क्या कह रहे भाई? तो कह रहे भाई मेरी राय है ना, मुझे भी अपनी राय पेश करने का पूरा पूरा हक है। अगर आप मेरी राय से इख्तलाफ करते हैं तो कोई बात नहीं, आप अपना नुक्ता नजर दलाइल की रोशनी में बयान करते हैं, इसमें कौन सी ऐसी बात। तो ऐसा नहीं है भाई, हम कहेंगे रमजान रमजान में ही होता है, शव्वाल में नहीं होता। या सिर्फ एक रोजे का ही इंकार कर दे, जकात का इंकार कर दे, तो ये जो आजकल के मुतजद्दीदीन पैदा हो रहे हैं इस्लाम की बुनियादें हिला रहे हैं, बुनियादें। हजरत ईसा अलैह सलाम आसमानों पे जिंदा उठाए गए हैं, ये हमारा इजमाई अकीदा है। हजरत ईसा अलैह सलाम के बारे में ये नजरिया रखना कि उनका इंतकाल हो गया है माज़ अल्लाह, या वो आसमानों में नहीं है, या वो कुर्बे क़यामत में नहीं आएंगे, ये बिल्कुल गुमराहाना नजरिया है, इसका इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस नहीं है, तवातुर से हदीस साबित है, और फिर कुरान में अल्लाह ने वाज़े तौर पर इस मसले को बयान किया है। लोग सुनते रहते हैं परेशान होते रहते हैं। मैं कहता हूं सुनते क्यों ऐसे लोगों को भाई, तुम क्या उलमा खत्म हो गए हैं दुनिया से? क्या मदारिस बांझ हो गए हैं, वहां से उलमा पैदा नहीं हो रहे? कोई भी उठता है और कोई ना कोई नजरिया पेश करना शुरू कर देता है। खैर मैं जल्दी से अपनी असल बात की तरफ आता हूं। तो और बहुत सारी चीजें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई कि वो पैगंबरों की फितरत है, उनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चले मौजू फिर लंबा हो जाएगा तो मैं फिर वो आप कहेंगे कि वो 6 महीने हो गए वो किस्सा खत्म नहीं हो रहा। तो वो जो नौजवान था ना, वो जो नौजवान था, वो जब बात सुनता था पादरी की, सॉरी राहिब की, तो उसको वो बातें अपील करती थी कि यार ये फितरत से मैच करती हैं ये बातें। और जादूगर जो बातें किया करता था वो बातें उसकी समझ में नहीं आती, मगर जादूगर भी था बड़ा लफाज, लफाज बहुत होते हैं ये, चर्ब जबान बहुत होते हैं, घुमाते बहुत हैं। एक गुमराह शख्स था जो हदीस का इंकार किया करता था, मुनकिरे हदीस। वो कहते हैं मैं ना बुखारी को मानता हूं ना मुस्लिम को मानता हूं, हदीस वदीस कुछ नहीं होती। हम उस वक्त स्कूल में पढ़ते थे, तो हम उसके पास गए मिलने के लिए, हमने कहा देखें क्या बातें हजरत की। तो उसने हमें अपने घर में बुलाया, बिठाया, चाय वाय पिलाई, फिर उसने जो तकरीर शुरू की तो अल्लाह की हमदो सना आधा घंटा उसने लगाई होगी। अल्लाह बहुत बड़े हैं, अल्लाह से होता है, अल्लाह इसके अलावा कुछ नहीं होता, रब्बुल आलमीन, जुल जलाली वली कराम। मैं समझ गया कि मैंने कहा देखो ये भ्रम में लाने की कोशिश कर रहा है कि मेरे दिल में अल्लाह की बहुत ज्यादा अजमत है, लिहाजा मैं जो बात कहूं ये ना समझना कि मैं इस्लाम का मुखालिफ हूं। जो लोग हदीस का इंकार करते हैं वो कुरान की अहमियत पर बड़ी लंबी लंबी तकरीरें करते हैं, लेकिन उनका मकसद कुरान की अहमियत बयान करने से दर हकीकत हदीस की अहमियत को घटाना होता है। वो फिर आ गए कुरान पे, असल तो कुरान है, कुरान है। हमने कहा भाई हम मानते हैं कुरान है, लेकिन लेबल कुरान का इस्तेमाल करके इंकार किसका किया जा रहा है? हदीस का। इसी तरह बिल्कुल इसी तरह याद रखो, जो लोग बार बार कुरान हदीस करते हैं ना, सबकी बात नहीं कर रहा, बस सिर्फ कुरान हदीस, तो लेबल तो बड़ा अच्छा है मगर फुकहा के फिकह का इंकार करना मकसूद होता है। नहीं आ रही बात समझ? मकसद क्या होता है कि फुकहान के जो फिकह है जो कुरान हदीस की रोशनी में मुरतब किया गया उसको फॉलो मत करो। इसी तरह बाज लोग जो तौहीद पर बहुत बयान करते हैं, सब की बात नहीं कर रहा याद रखो, कहीं ऐसा ना हो आप सबको लपेट दें कि जितने भी तौहीद पर बयान कर रहे हैं माजल्ला गुमराह है। तौहीद पर बयान करना है तो हमारे ईमान का जुज्व है, लेकिन बाज गुमराह फिरके ऐसे जो हर वक्त तौहीद करते रहते हैं, बस तौहीद पर इतना गुलूव करते हैं कि मकसद तौहीद पर बयान नहीं होता, मकसद औलिया अल्लाह की करामतें और तसव्वुफ का इंकार मकसूद होता है। नहीं आ रही बात? मकसद किस क्या होता है कि जो बड़े बड़े औलिया अल्लाह गुजरे हैं जिनसे कुछ ऐसी करामतें सादिर हुई हैं जो माफ़ूक़ल आदत करामतें थी, उन करामतों का इंकार
اور ان اہل اللہ کو ماننے والوں کو مشرک قرار دینا یہ مقصد ہوتا ہے. جیسے جماعت المسلمین والے اگر توحید پر بیان کر رہے ہیں تو ان کا توحید پر بیان کا مطلب یہ ہوتا ہے امام ابو حنیفہ کی تقلید مت کرو, یہ مطلب ہوتا ہے, پیغام یہ دینا چاہتے ہیں. لیبل کیا لگا ہوتا ہے؟ جماعت المسلمین والے اگر کہہ رہے ہیں آپ سے صرف قرآن حدیث صرف قرآن حدیث, تو مطلب کیا ہوتا ہے کہ ابو حنیفہ اور امام شافعی کو اپنی لغت سے نکال دو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ حالانکہ قرآن حدیث ائمہ اربع نے زیادہ اچھا سمجھا ہے بنسبت جماعت المسلمین والوں کے, تو ہم بھی قرآن حدیث کو مانتے ہیں, مگر ہم کہتے ہیں قرآن حدیث کی وہ تشریح زیادہ معتبر ہے جس کو ائمہ نے سمجھا. اور 15ویں صدی میں ایک تشکیل کا یعنی دی جانے والی جماعت وہ تو بنی اب ہے, اس کی تشریح کو ہم کیسے فالو کر لیں؟ تو لیبل دیکھ کے کبھی بھی متاثر ہونے کی کوشش مت کیا کریں. لیبل آج کل یہودیوں کی ایک ویب سائٹ ہے, اس کا نام پتہ نہیں islam.com کر کے, لیبل تو اس کا بڑا اچھا ہے. لیبل سے کبھی دھوکے میں نہ آئیں, لیبل تھے تو مکھیاں بھی دھوکے میں نہیں آتی. ایک آدمی نے چینی کی بوری پہ چاول لکھا ہوا تھا, کسی نے کہا یہ بوری چینی کی ہے لکھا ہوا چاول ہے, اس نے کہا مکھیوں کو دھوکا دینے کے لیے لکھا ہوا ہے. میں نے کیوں لکھا ہوا ہے؟ مکھیاں نہ بیٹھیں. تو آپ بتاؤ مکھیاں بیٹھنا چھوڑ دیں گی کہ دیکھیں گی بھی چاول لکھا ہوا ہے؟ مکھیاں خوشبو سونگ کے پہنچ جاتی ہیں. وہ کہتی ہیں یہ جماعت المسلمین نام سے ٹوپی ڈرامے کرو یا اہل سنت والجماعت کہتے رہو اپنے آپ کو. مکھی دیکھتی ہے کہ اندر کیا ہے بوری میں. قیامت کے دن اللہ یہ دیکھے گا تم اندر کیا تھے, تم نے اپنا نام اہل قرآن رکھ لیا. جیسے جو حدیث کے منکر ہیں نا, ان کے فرقے کا نام ہے اہل قرآن. ان کے فرقے کا نام کیا ہے؟ اہل قرآن ہیں ہم, پھر بھی جہنم میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ قیامت کے اعلان کریں گے جو اہل قرآن ہیں ان کو جہنم میں پھینکو. وہ کہیں گے اللہ ہم تو اہل قرآن تھے. اللہ کہیں گے تھے نہیں, نام تم نے رجسٹر کروایا ہوا تھا اہل قرآن, تھے نہیں. کیونکہ اگر قرآن کو مانتے تو حدیث کو بھی مانتے, کیونکہ میں نے اپنی کتاب میں نبی کو فالو کرنے کا حکم دیا ہے. اور بعض لوگ ایسے ہوں گے جن کا نام بڑا زبردست ہوگا, وہ یہ دعویٰ کرتے ہوں گے ہم صرف قرآن حدیث کو مانتے ہیں, ہم فقہا کو نہیں مانتے. ان کے بارے میں بھی خطرہ ہے, کیونکہ اللہ کہیں گے کہ اگر تم قرآن و حدیث کو مانتے تو قرآن میں بھی اللہ نے علماء کی اتباع کا حکم دیا اور حدیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب حامل فقہ غیر فقیہ, میری حدیث کا مطلب ہر شخص نہیں سمجھ سکتا. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. بہت سے لوگ میری امت میں ایسے ہیں جو فقیہ ہیں, جو سمجھتے بھی ہیں اور حدیث کا علم بھی رکھتے ہیں, اور بہت سے ایسے ہیں جو حدیث کا علم تو رکھتے ہیں مگر حدیث کا مطلب نہیں سمجھتے. یہ صحیح حدیث ہے, اور آپ نے ساری امت کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکنا شروع کر دیا. ہر آدمی حدیث دیکھے خود سے عمل کرنا شروع کر دے, ایسا تھوڑی ہے. فقہی مسائل سے متعلق جو حدیثیں ہیں اس میں آپ کو اپنی رائے رکھنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں واعظ و نصیحت سے متعلق جو حدیثیں وہ ٹھیک ہیں, اس میں آپ کسی کی رائے کو فالو نہ کریں, لیکن جو فقہی مسائل سے متعلق حدیثیں ہیں, امام لیس بہت بڑے فقیہ ہیں اس امت کے جس کو سب مانتے ہیں, جن کو سب فقیہ مانتے ہیں, وہ فرماتے ہیں الحدیث مضلۃ الا لاہلھا, حدیث گمراہی ہے سوائے ان لوگوں کے لیے جو حدیث سمجھنے کے اہل ہیں. تو آزادی پیدا کی جا رہی ہے, بس کسی سے نہیں, جو کوئی فقہا کو سب کو ہٹا دو درمیان سے, فقہا کیا کہتے ہیں, علماء کیا کہتے ہیں, سب ایک طرف رکھو. مقصد کیا ہوتا ہے؟ سب فقہا سے ہٹا کے پھر اپنی رائے کو مسلط کرنا, مقصد یہ ہوتا ہے اپنی طرف لانا. تو اس لیے یہ اس قسم کے جو لیبل لگے ہوئے ہیں نا کہ چینی کی بوری بھی لکھا ہوا ہے چاول, تو جب مکھی دھوکا نہیں کھا رہی ہے تو آپ تو مکھی سے بہتر ہو, آپ کیوں دھوکا کھا کے جا رہے ہو؟ تو اس لیے جماعت المسلمین کے نام سے ہرگز دھوکا نہ کھائیں, تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. نام سے دھوکا نہ کھائیں, بوری میں رکھا ہوا کچھ اور ہے, جو نظر آ رہا ہے وہ نہیں ہے. اہل سنت والجماعت, بہت سے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہتے ہیں, لیکن جب اس معیار پہ پرکھا جائے تو نہ اہل سنت کہلاتے ہیں, نہ سنت سے مراد حدیث ہے اور جماعت سے مراد صحابہ کرام. تو بتاؤ کہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ 12 ربیع الاول کو اس طرح سے کیا کرو جس طرح اب تم لوگ بتیاں لگا کے ناچ رہے ہو؟ کہاں نبی نے؟ صحابہ کرام نے کیا یہ سب 12 ربیع الاول کو؟ ہے بھائی کچھ جلوس نکالے انہوں نے اور دھرنے دیے اور پھر ناچیں اور جشن ولادت منایا ہو اور مبارکبادیں دی ہوں اور مدنی منے بھی ہوں اور مدنی منیاں بھی ہوں اور مٹھائیاں بٹی ہوں. تو جماعت کا مطلب تو یہ کہ جو صحابہ کو جو جس طرح سے چل رہے تھے اسی طرح سے آپ فالو کریں اس کو.
لیکن نام کیا رکھ لیتے ہیں لوگ؟ اہل سنت والجماعت. تو نام رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, کام کرو کام. اسی طرح خلفائے راشدین کے جو فتاوی ہیں, صحابہ کے جو فتاوی ہیں, بار بار کہتا ہوں کہ صحابہ کے فتاوی کو ایک طرف پھینک دینا, کسی بھی فتوے کو فالو نہ کرنا, اور دعویٰ یہ کرنا کہ میں حدیث پر عمل کر رہا ہوں, یہ 100% غلط ہے. آج بار بار میں یہ مسئلہ دہراتا ہوں, اس لیے کہ طلاق کا ریشو ہمارے معاشرے میں بہت بڑھ رہا ہے, 3 طلاقوں کا ریشو بہت بڑھ رہا ہے. یورپ امریکہ میں بھی لوگ کبھی کسی عربی سے فتوا لے کر آ رہے ہیں, 3 طلاقیں ایک ہو گئی ہیں, کبھی کسی کہاں سے فتوا لے آئے, کبھی کسی کہاں سے فتوا لے آئے. ابھی پرسوں ایک خاتون کا فون آیا کہ میرے شوہر نے حالت حیض میں طلاق دی, میں اس سے دور ہو گئی, تو وہ امریکہ میں کسی سے فتوا لے آئے کہ حالت حیض میں طلاق نہیں ہوتی. میں نے اسے کہا کلدا میں یہ فتوا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اور 3ری طلاق دی تھی انہوں نے حالت حیض میں, کوئی حیثیت نہیں ہے اس فتوے کی. کسی ایک صحابی کا فتوا دکھا دو جنہوں نے 3 طلاقوں کو ایک کہا ہو, کسی ایک صحابی کا فتوا دکھا دو جنہوں نے حالت حیض میں طلاق کو کلدم قرار دیا ہو. کہیں سے بھی اٹھ کے کوئی بھی مفتی بنا ہوا ہے اور وہ دھڑا دھڑ طلاق کے فتوے پھینک رہا ہے بیٹھ کے. تو بھائی صحابہ ہیں, ان کو دین جو ہے نا یہ ہم نے بعد میں سمجھا ہے, صحابہ نے پہلے سمجھا ہے. نہیں آ رہی میرے خیال ہے بات سمجھ میں. تو لیبل کو نہ دیکھیں, اندر دیکھیں بوری میں رکھا ہوا کیا ہے. تو مکھیوں کو بھی, مکھیاں بھی نہیں دھوکے میں کھاتی ہیں لیبل سے, تو آپ ہم کیوں دھوکا کھا رہے ہیں, کہاں سے کہاں وہاں چلی جاتی ہے. تو جلدی سے میں بات کو سمیٹتا ہوں. تو وہ جو غلام تھا, نوجوان تھا, تو وہ جو پادری, جو جادوگر تھا نا, اس کی چکنی چپڑی باتیں, میں اس پہ آ رہا تھا کہ آج کل بھی بہت سے لوگ بڑی لفاظی کرتے ہیں, گھماتے ہیں پھراتے ہیں اور گمراہ کر دیتے ہیں آپ کو, دین کے نام پہ گمراہ کر دیتے ہیں. باتیں بڑی زبردست ہیں, رب العالمین نے ارشاد فرمایا, جیسے وہ منکر حدیث تھے, حدیث کا انکار کرنے والے, بار بار رب العالمین. ہم نے کہا بھائی ہم یہاں کوئی اللہ کی عظمت کی تقریر سننے تھوڑی آئے ہیں, تو ٹو دا پوائنٹ بات ہے وہ شروع کرو نا, لیکن بھرم میں لینے. ایک دفعہ قادیانیوں کے ساتھ ہماری بحث ہوئی, تو جب بحث شروع ہوئی تو قادیانی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آدھا گھنٹہ اشعار پڑھ کے سنائے ہمیں. اور بھائی مجھے کیوں سنا رہے ہیں نبی کی شان میں اشعار؟ کیا میرے دل میں نبی کی عظمت نہیں ہے؟ تم سے جو بات کرنے آئے ہیں وہ کرو نا, لیکن بھرم میں لینے کے لیے, بھرم ڈالنے کے لیے کہ ہم نبی کے اتنے بڑے عاشق ہیں لہذا ہماری بات غور سے سنو. تو یہ باطل لوگوں کی پاس دلیل نہیں ہوتی, بھرم بازیاں بہت ہوتی ہیں, ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہی نہیں ہے, یہ تول دیں گے بات کو, بھرم میں لانے کی کوشش کریں گے. اور رب العالمین نے یوں ارشاد فرمایا, رب العالمین نے یوں فرمایا. تو وہ جو جادوگر تھا نا, اس کی چکنی چپڑی باتوں سے نوجوان متاثر ہونے لگا, اور ادھر پادری کی باتیں بھی تھیں, تو وہ بےچارہ گڑمڑ ہو گیا, سمجھ میں یار میں کروں کیا. ایک دن ایسا ہوا, ایک دن ایسا ہوا کہ وہ نوجوان کہیں سفر کرتا ہوا جا رہا تھا, تو راستے میں ایک بہت بڑا اژدہا جس نے لوگوں کا راستہ روکا ہوا تھا. لوگ خوف زدہ تھے کہ ہم یہاں سے گزرے تو یہ ہم میں سے کسی کو کھا جائے گا. اژدہے تو آپ ڈاکومنٹری میں آپ دیکھیں, پورے پورے انسانوں کو ایسے ہڑپ کر جاتے ہیں, ثابت نگل لیتے ہیں. تو اب یہ کھڑا ہوا ہے نوجوان, یہ بھی کھڑا ہو گیا, یہ کیا مسئلہ ہے بھائی؟ اس نے ایک پتھر اٹھایا, ظاہر ہے اژدہے پتھر سے نہیں مرتے, اتنا بڑا اژدہا اور ایک پتھر مارنے سے کہاں مرے گا. اس نے ایک پتھر اٹھایا اور اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ میں کنفیوز ہوں کہ راہب کا دین سچا ہے یا جادوگر کا. اگر راہب کا دین سچا ہے تو اس پتھر سے اس اژدہے کو تو ہلاک کر دے, ایک نشانی مجھے دکھا دے. یہ کہہ کے اس نے پتھر مارا اور وہ اژدہا ہلاک ہو گیا. ابھی اللہ کی ایک بہت بڑی نشانی دیکھ لی. جب اللہ اپنی بہت بڑی نشانی کسی کو دکھاتے ہیں تو پھر آزمائش بھی اسی حساب سے لیتے ہیں اس سے. اس لیے غیب پہ ایمان لاؤ, یہ بہتر ہے, اللہ سے ایسی نشانیاں مت مانگا کرو. کہتے ہیں نا کہ بنی اسرائیل کی توبہ قبول کرنے کے لیے اللہ نے کہا تھا کہ جس نے گناہ کیا ان کو قتل کرو, جن سے گناہ ہوا وہ اپنے آپ کو قتل کے لیے پیش کریں گے تو توبہ قبول ہوگی, ورنہ نہیں. جبکہ امت مسلمہ کے بارے میں کیا قانون ہے کہ جتنا بڑے سے بڑا گناہ ہو جائے چپکے سے جا کے اللہ کے سامنے 2 آنسو بہاؤ, معافی مانگو تو بس معاف کر دیں گے ہم. بنی اسرائیل کے ساتھ ایسا معاملہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اے موسیٰ ہم اس وقت تک اللہ پر ایمان نہیں لائیں گے حتی نر اللہ جہرتن,
ہم اس وقت تک اس کتاب کو اللہ کی کتاب نہیں مانیں گے جب تک ہم اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. تو جیسے ان کا اللہ پر ایمان کا معیار بہت اونچا تھا تو ان کی توبہ کی قبولیت کے لیے اللہ کا معیار بھی بہت اونچا تھا کہ تم بغیر دیکھے نہیں مانتے تو ہم بھی تمہارے اخلاص کا امتحان لیں گے کہ اگر تم توبہ میں مخلص ہو تو اپنے آپ کو قتل کے لیے پیش کرو تو ہم مان جائیں گے دل سے توبہ کر رہے ہو. اس امت میں صحابہ کرام نے نبی سے کبھی یہ مطالبہ نہیں کیا کہ اے نبی ہم اس قرآن پر ایمان اس وقت لائیں گے جب ہم دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے کہ آسمان سے قرآن اتر رہا ہے یا ہم اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں. جو کہا غیب پر ایمان لے آئے اور ہم بھی غیب پر ایمان لائے ہیں تو اللہ نے کہا کہ جب تم غیب پر ایمان رکھتے ہو تو تمہاری توبہ بھی غیب کے پردوں سے ہی قبول ہے. اس کے لیے دلیل نہیں چاہیے مجھے بس. تو اس لیے نشانیوں کا مطالبہ نہ کیا کرو. جب کوئی نشانی دیکھ کے ایمان لاتا ہے تو اس کی آزمائش بہت سخت ہوتی ہے. پھر تو اس نوجوان نے جب وہ پتھر مارا ہے تو وہ اژدہا ہلاک ہو گیا. ویسے بھی اس کا گمان یہی تھا کہ راہب کا دین برحق ہے تو یہ اور مضبوط نشانی. اب ہوا یہ کہ اس نوجوان نے کلمہ پڑھ لیا اور اعلان کر دیا اور اللہ کی عبادت میں لگ گیا. جب وہ اللہ کی بہت زیادہ عبادت میں لگا ہے تو اللہ کی قدرت تھی کہ اللہ نے اس کے ہاتھ پہ بعض کرامتوں کا ظہور شروع کر دیا. یعنی اس کے ہاتھ پہ بعض کرامتیں ظاہر ہونا شروع ہو گئیں. نابینا کی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرتا تو بینائی واپس لوٹ آتی. کوڑ کا مرض پہلے زمانے میں لا علاج تھا. کوڑ کے مرض کو مریض کو ہاتھ پھیرا اس کی بیماری ایک دم ختم ہو گئی. پیدائشی کوئی گنجا ہو اللہ نہ کرے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا تو بال بولو نا بھائی. دیکھو پیدائشی گنجا ہونا تو اللہ کی طرف سے ہے لیکن جب اللہ نے بال دے دیا تو پھر ٹینٹ کرا کے رکھنا 24 گھنٹے. یہ اللہ کی نعمت کی ناشکری ہوئی نا اس حدیث کی روشنی میں. اگر آپ کو ویسے ہی سر کو ٹھنڈا رکھنے کا شوق ہے تو آپ ٹینٹ کرائیں مگر یہ کوئی سنت نہیں ہے کوئی عبادت نہیں ہے. ٹینٹ کرانا آزمائش ہے. اگر اس پہ کچھ لکھنا ہے آپ نے کہ میں گم جاؤں تو پھر یہ میرے نمبر پلیٹ دیکھ لو اور شناختی کارڈ نمبر پھر تو بھی ٹھیک ہے. بلا وجہ خام خام ٹینٹ کرا کے رکھنا. اللہ نے بال دیے زینت کے لیے اور ٹنڈے منڈے گھومنا تو اچھا کام نہیں ہے. دینداروں کو زینت کی فکر دوسروں سے زیادہ کرنی چاہیے تاکہ دیکھنے میں اچھے لگیں تو جب اچھے لگیں گے تو لوگ ان کو دیکھ کے ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں گے. اس کا ایک اثر پڑتا ہے. اللہ نے کسی پیغمبر کو بدصورت نہیں بنایا. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ جب ان کے پاس بیٹھیں تو لوگوں کی طبیعت ان کی طرف مائل ہو لوگ ان سے سیکھیں. تو شکل تو اللہ نے جس کی جیسی مرضی بنا دی مگر کچھ اپنا بھی انسان کا کنٹرول ہوتا ہے. عجیب عجیب سے دیندار لوگوں کو دیکھیں عجیب عجیب سے بنے ہوئے گھوم رہے ہوتے ہیں. زار منی انہیں ٹکرا ہے ادھر کو جا رہا ہے اور وہ ایک صاحب نے پوچھا یہ ان کا زار منی اتنا کیوں لٹکتا ہے؟ کہ نا سیدھے ہیں بہت نیک ہیں اتنے سیدھے ہیں کہ زار منی لٹک رہا ہے. چلو غلطی سے تو ہر آدمی کا ایسا ہو سکتا ہے جان بوجھ کر. تو اس لیے بلا ضرورت ٹنڈ نہ کرایا کریں. کوئی مجبوری ہو تو ایک الگ بات ہے. اس کو دین نہ سمجھیں کم از کم. کوئی اسلام میں ایسا کوئی ٹنٹ کرانا کوئی عبادت نہیں ہے. تو وہ نوجوان جو تھا وہ جب گنجے کے سر پہ ہاتھ پھیرتا تو بال اگاتے. تو ایسے اس کے ہاتھ پہ کرامتیں ظاہر ہونا شروع ہو گئیں. اب جب پبلک کو پتا چلے وہ روحانی علاج والا نہیں تھا. یاد رکھو روحانی علاج والوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا. کہیں آپ کو پتا چلے وہاں بابا بیٹھے ہیں وہ یہ کرتے ہیں نہیں جانے کی ضرورت. الو بنا رہے ہیں لوگوں کو. تو اب جب یہ کرامتیں ظاہر ہونا شروع ہوئیں تو اس کی لوگوں میں شہرت ہونا شروع ہو گئی. بادشاہ کو جب پتا چلا تو بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ بھائی ایسا جادو سیکھا ہے کہ اپنے استاذ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا اس نے. اس کا تو استاذ بھی یہ کام نہیں کرتا تھا, یہ اپنے استاذ سے بھی چار ہاتھ آگے نکل گیا. واہ بھائی واہ, اب آئے گا مزہ. بادشاہ نے اس کو بلایا. یہ سب میں جو آپ کو واقعہ سنا رہا ہوں یہ بخاری مسلم کی روایات ہیں. ایسے نہیں کہ کہیں بھی اخبار میں پڑھا نوائے وقت میں مضمون آیا ہوا تھا وہ آپ کے سامنے پیش کر دیا. تو بادشاہ کو جب پتا چلا کہ بھائی یہ اتنا بڑا جادوگر بن گیا ہے, بادشاہ نے اس کو بلایا اور کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ تم تو اپنے استاد سے بھی چار ہاتھ آگے نکل گئے اور ایسے ایسے اور ویسے ویسے. تو اس نے کہا یہ جادو وادو نہیں ہے.
ये जो नाबीना की आंखों पे हाथ फेरता हूं तो बिनाई मैं लाता ही नहीं हूं। बिनाई कौन देता है? अल्लाह देता है। ये सारे काम अल्लाह कर रहा है, मैं कुछ भी नहीं कर रहा। बस अल्लाह की एक रहमत है कि हाथ मेरा इस्तेमाल होता है, काम कौन करता है? अल्लाह। वरना मुझे ये इख्तियार नहीं है कि मैं किसी की बिनाई लौटा दूं। बादशाह ने लगाए चित्रौल, ठीक है ना। पहले तो बादशाह ने कहा तू ये बता कि तुझे ये अल्लाह और कलमा और ये इस्लाम और ये ईसाइत ये सिखाया किसने? अच्छा, राहिब ने कहा, इस नौजवान को कहा था कि अगर तुम कभी पकड़े जाओ तो मेरा नहीं बताना कि मैंने तुम्हें कलमा पढ़ाया या ये दीन सिखाया है, वरना बादशाह मुझे नहीं छोड़ेगा। तो नौजवान ने नहीं बताया, लेकिन नौजवान को इतना टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया गया कि वो बेचारा बताने पर मजबूर हो गया। बहुत ज्यादा जब जिस्मानी अजियत दी जाती है ना, फिर नामुमकिन हो जाता है। वो भी इंसान था बहरहाल। तो बादशाह ने राहिब को पकड़ के बुलाया और उसकी गर्दन उड़ा दी, शहीद हो गया। इस वाकये को हम यहीं छोड़ते हैं, टाइम पूरा हो गया है। फिर क्या हुआ ये इंशाल्लाह अगले शुमारे में, ठीक है। इस बहाने आप लोग शौक से आ भी जाएंगे, इस बहाने आप लोग शौक से। मैं अक्सर एक वाकया सुनाता हूं, बचपन में एक ड्रामा आता था, हम लोग पड़ोसियों में जाके ड्रामा देखा करते थे, हमारे घर में टीवी नहीं था। एक ड्रामा आता था तो उसमें कोई, वो तारीखी ड्रामा था, तारीखी, उसमें जो एक ड्रामे का जो हीरो था ना, उसके कत्ल का ऑर्डर दे दिया गया। ऑर्डर ये दिया कि इसकी गर्दन उड़ा दो। अब वही हीरो था तो जब वो उसके कत्ल का ऑर्डर आया है, बदर बिन मुगीरा, एक पहले गुजरा है मुसलमानों में कमांडर बहुत जबरदस्त, तो बदर बिन मुगीरा जो था ना वो एक ड्रामे का हीरो था। अब उसके जब तलवार चलाने का वक्त आया तो जब जल्लाद ने तलवार उठा के घुमाई है ना, उसकी गर्दन के करीब पहुंची और ड्रामे का दी एंड हो गया। हमने कहा यार ये कैसा दी एंड हुआ है, पता नहीं इसकी कटेगी गर्दन के नहीं कटेगी। पूरा हफ्ता हम नवाफिल पढ़ते रहे, अल्लाह से दुआएं मांगते रहे, ए अल्लाह इसकी गर्दन बचा ले, ए अल्लाह इसको मरने से बचा ले। और अब देखते रहे कि होगा क्या। 8 बजे आया करता था ड्रामा तो हम 7:30 बजे जाके बैठ गए घर में उनके, कि भाई ये सीन निकलने ना पाए, हुआ क्या था। तो आधा घंटा पहले जाके बैठ गए, मुझे पूरा याद नहीं है कि पूरा हुआ क्या था, हो सकता है आधा घंटा ना बैठे हो, 15 मिनट पहले बैठे हो, हो सकता है 1 घंटा पहले जाके बैठ गए हो। बहुत ही बचपन की बात है ये, मेरी उम्र उस वक्त 9 या 10 साल होगी। तो उससे मुझे एक सबक मिला कि एंड ऐसा करो कि लोग अगली दफा आधा घंटा पहले आए, ठीक है ना। तो हम इस वाक्य को अधूरा छोड़ रहे हैं ताकि आप लोग अगली दफा आधा घंटा पहले आके बैठ जाए। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए।